سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما كتابنا ينطق عليكم بالحق لقد جئناكم بالحق هل من شركائكم من يهدي فتعالى الله الملك الحق له دعوة الحق وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من لقد جئناكم بالحق وأكثركم للحق كارهون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين قرآن بھریا پیا یہ ہور بھی اجا بندہ نہ منے تو باطل پرست ہو سکتا ہاتھ پرست بولو یہ بندہ ہٹ کون ہوتا بولو چلو میں چاہنا کافر کون ہوتا اللہ کا پاک پیغمبر فرمانا جدو میرے اسلام کو ہٹ گیا دعوت اسلام نو منظور نہیں کیتا تو ہن میرے پیارے پیغمبر جا ایوہ النبی او پیغمبر جن دے بارے اللہ کریم فرمانا صفت شان یہ بیان چکرے یہ پاس من لگریمت ایک موقع پیا کرے جا ایو النبی پورے قرآن ویخ لو کہ اللہ نے یا محمد کر کے نہیں چڈ مارے کسے پاسے یا محمد کر کے بلایا ہر پیغمبر اللہ پاک فرمایا ما تلک بیمین کا یا موسیٰ یا زکریہ یا نوح یا عیسیٰ ابن مریم ہر پیغمبر اللہ نے اودا نام لے کے بلایا ہے مگر جدو آیا نا عزت اور مقام اور ادب محمد رسول اللہ دا اس وقت اللہ پاک نے انداز خطاب تبدیل فرما دیتا ہے یا محمد نہیں فرمایا بلکہ فرمایا یا ایوہ النبی اللہ فرماندا ہے میں اودا نام تا لے سکدا مگر تسا بے ادب اور بھوتے والے تعلیم دے واسطے کہ میرے محمد دی اے بھی اونچی شان ہے کہ میں رب ہی اودا نام لے کے بلاونا پڑدا جی محمد کہنا ہے نواب سڑدیا رہنا ہے ہوں وہ کہڑے پاس آئی سر